جس طرح کی ان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی قال لعن النبی صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا وموکلہ وشاہدہ وکاتبہ رواہ ابو داؤد فی کتاب البیوع. حضرت عبداللہ بن مسعود اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے سود کے کھانے والے پر, سود کے کھلانے والے پر, اس کے گواہی دینے والے پر, اور اس کے لکھنے والے کے اوپر.